اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اسرائیل بانی پی ٹی آئی کے ذریعے ہم پر حملہ آور ہے۔ اسلام آباد میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم ایٹمی قوت ہیں، اسرائیل ہم پر حملہ نہیں کر سکتا، بانی پی ٹی آئی کے ذریعے ہم پر حملہ آور ہے، یہ تانے بانے جوڑ لیں، یہ پاکستان کے خلاف سازش ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2014 میں بھی سی پیک پر دستخط ہو رہے تھے تو بانی پی ٹی آئی حملہ آور ہوا ہے، اب پھر شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس پر احتجاج شروع کر دیا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اسرائیل بانی پی ٹی آئی کے ذریعے ہم پر حملہ آور ہے۔ اسلام آباد میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم ایٹمی قوت ہیں، اسرائیل ہم پر حملہ نہیں کر سکتا، بانی پی ٹی آئی کے ذریعے ہم پر حملہ آور ہے، یہ تانے بانے جوڑ لیں، یہ پاکستان کے خلاف سازش ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2014 میں بھی سی پیک پر دستخط ہو رہے تھے تو بانی پی ٹی آئی حملہ آور ہوا ہے، اب پھر شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس پر احتجاج شروع کر دیا۔